करें, उनका नुकसान ना हो। जो टाइम उन्होंने हमें दिया है उस टाइम में हम वापस आ जाएं। यहाँ 10 मिनट का टाइम होगा। जिन हाजियों का वुजू है, किस किस का वुजू है? और किसी का वुजू नहीं है? जिन जिन का वुजू है वो 2 रकात नफिल शुक्राने के पढ़ लें। जिनका वुजू नहीं है, वुजू के लिए टाइम जाया ना करें, क्योंकि ये मस्जिद बंद है, इधर वुजू खाने नहीं है। ये पूरे साल में सिर्फ एक दिन के लिए खुलती है मस्जिद, वो भी हज के मौका पर 9 जिलहज को। उसके अलावा ये पूरा साल बंद रहती है, ना इसमें अजान होती है ना नमाज होती है। अगर वुजू जिसका नहीं है वो वुजू के चक्कर में टाइम जाया ना करे, जियारत चली जाएगी। यहाँ पर जाना ही बहुत खुश नसीबी की बात है। यहाँ पर दुआ मांग लें जिनका वुजू नहीं है, जियारत कर लें और दुआ मांग लें, यही बहुत बड़ी बात है। और मैदान अरफात ये वो मैदान है, ये बातें याद रखनी है। ये जो भी मैं बताने लगा हूँ ये मैं कभी भी पूछ सकता हूँ। मैदान अरफात ये वो मैदान है जहाँ पर हज का पहला क़याम किया जाता है। हज का पहला क़याम मैदान अरफात का। काफी हाजियों से पूछे ना, वो कहते हैं मिना का। हज का पहला क़याम मैदान अरफात का। और हज का सबसे बड़ा रुकन जो है वो मैदान अरफात का क़याम है, जिसे कहा जाता है वकूफ़े अरफा। क्या कहा जाता है? वकूफ़े अरफा। जिस हाजियों ने इस मैदान का क़याम किया हज के मौका पर, वो हाजी कहलाएगा, उसे हाजी का लक़ब मिलेगा। जिस हाजी ने मैदान अरफात का क़याम ना किया, किसी भी वजह से रह गया, वो बगैर हज के चला जाएगा, उसका हज नहीं होगा। सिंपल सी बात। जैसे हम कोई काम करते हैं ना, हम कहते हैं भाई ये काम हो तो हमारा काम बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। वैसे ही यही है। अगर आपने अरफात का क़याम छोड़ दिया, मुज़दलिफ़ा का भी कर लिया, मीना का भी कर लिया, फिर भी आपका हज नहीं होगा। जिसने अरफात का क़याम किया वो हाजी कहलाएगा। जिसने अरफात का क़याम ना किया, किसी भी वजह से रह गया, वो बगैर हज के चला जाएगा। काफी हाजी जो हज पर आते हैं ना, हॉस्पिटल में दाखिल हो जाते हैं, फिर इधर की गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होती है उनको मैदान अरफात में लेकर आना, हेलीकॉप्टर के जरिए या एम्बुलेंस के जरिए मैदान अरफात में लेकर आया जाता है। क्यों लेकर आया जाता है? कि आने वाले हाजी का हज जाया ना हो। अगर आपने फॉर एग्जाम्पल मैदान अरफात का क़याम कर लिया, मुज़दलिफ़ा मीना का क़याम छूट भी गया, फिर भी आपका हज हो जाएगा। शायद कोई हाजी अभी है ही नहीं मेरी गाड़ी में जिन्होंने हज किया हो, वो हाजी बता सकते हैं। जब अरफात का क़याम करके हाजी मुज़दलिफ़ा की तरफ या मीना की तरफ निकलते हैं ना, तो चौकियां उठा दी जाती हैं, सिक्योरिटी उठा दी जाती है। अरफात के मैदान तक सिक्योरिटी ज्यादा होती है, क्योंकि इतनी भीड़ होती है। काफी हाजी, सफर भी बहुत ज्यादा है, पैदल चलते हुए जाते हैं हज के लिए। 26 किलोमीटर का सफर होता है। कुछ हाजी बस से जाते हैं, कुछ हाजी पैदल जाते हैं, कुछ हाजी मेट्रो ट्रेन से जाते हैं। ज्यादा हाजी जो है पैदल चलना पसंद करते हैं। बस से बहुत लेट हो जाता है वरना सुबह का बैठा दिल करे रात को पहुंचे, इतना रश होता है बसों का। तो इसलिए हाजी पैदल चलना ज्यादा पसंद करते हैं। अब इंशाल्लाह मैदान अरफात के करीब जाएंगे, फिर इसके बारे में और बताऊंगा। और इस मैदान में 9 जिलहज को जोहर से पहले पहले आना लाजिम है। एंट्री जोहर से पहले पहले 9 जिलहज को मैदान अरफात की लाजिम है। और मगरिब तक रुकना वाजिब है। मगरिब तक रुकेंगे, मगरिब की अजानें सुनते ही मैदान अरफात को छोड़कर मैदान मुज़दलिफ़ा की तरफ निकल पड़ेंगे। मगरिब की नमाज मैदान अरफात में नहीं पढ़ेंगे। मगरिब और इशा की नमाज मैदान मुज़दलिफ़ा में पढ़ेंगे। चाहे आप रात को 2 बजे पहुंचे, उस दिन आपकी नमाज कज़ा नहीं होगी। मगरिब और इशा की नमाज मैदान मुज़दलिफ़ा में इकट्ठी पढ़ेंगे। ज़ोहर असर की अरफात में, मगरिब इशा की मुज़दलिफ़ा में। अभी साथ देखेंगे जो आपको होटल दिखाई दे रहे हैं ना, बिल्डिंगें, ये इलाका है अजीजिया का।
عزیزیہ یہ وہ علاقہ جہاں پر حج پر حاجیوں کو رہائش دی جاتی ہے. جتنے حاجی حج پر آتے ہیں نا ادھر رکتے ہیں. اور یہ بلڈنگیں جو آپ دیکھ رہے ہیں نا ادھر انڈین کا سیکٹر لگتا ہے. انڈیا کے جتنے حاجی آتے ہیں ادھر ہی رکتے ہیں. اور آپ نے اس ساتھ کی طرف دیکھیں یہ مسجد بہت خوبصورت مسجد آپ کو دکھائی دے رہی ہوگی. اس مسجد کا نام ہے مسجد الراجی. مسجد الراجی. ادھر کا بینک الراجی اس نے اس مسجد کو تعمیر کیا اور ساتھ یہ بلڈنگیں بھی تعمیر کر رہا ہے کہ کل کو آنے والے حاجیوں کو ادھر رہائش دی جائے کیونکہ ہر سال حاجی بڑھتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے دعا ہے میرے مالک و مولا اسی سال میرے حاجیوں کو بھی یہاں پر آنا نصیب فرما اور مقبول حج ادا کرنے کا شرف حاصل فرما. اور جب بھی حج کی سعادت کی دعا مانگی جائے نا سب حاجی آمین کہا کریں. پتہ نہیں کس کے منہ سے آمین نکلا اللہ کی ذات کو پسند آ جائے اور سب کا بیڑا پار ہو جائے. ابھی جبل سور کا کچھ واقعہ باقی تھا عرض کرتا چلوں. حضرت ابوبکر صدیق جب آقا کو اس پہاڑ کے اوپر لے گئے نا آپ نے آقا کو غار کے باہر بٹھا دیا. آقا آپ ادھر آرام فرمائے میں غار کی صفائی کر لوں. غار میں کچھ سوراخ تھے کچھ بلیں تھی. کپڑے کو پھاڑ پھاڑ کر ان سوراخوں میں دینے لگے کہ کوئی موذی جانور نکل کر ہمارے نبی کو ایذا نہ پہنچا دے. اس غار کے اندر ایک سانپ تھا جیسے میں نے آگے آپ کو بتایا. حضرت ابوبکر صدیق سب سوراخ بند کر دیے. ایک سوراخ باقی بچ گیا. اس کے اوپر اپنی ایڑی رکھ کر بیٹھ گئے کہ کوئی موذی جانور نکل کر ہمارے نبی کو ایذا نہ پہنچا دے. جب آپ نے غار کی صفائی کر لی سوراخ بند کر لیے تو حضور پاک کو غار کے اندر بلا لیا. آقا غار کے اندر تشریف لے آئے. جب حضور پاک غار کے اندر آئے نا تو حضرت ابوبکر صدیق کی گود میں سر رکھ کر آرام فرمانے لگے. اس غار کے اندر جو سانپ تھا نا قیام کیا وہ بیٹھا کسی کو پتا کب کا بیٹھا ہوا تھا معلوم ہے کسی کو؟ کافی سالوں سے تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور کا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا یہاں سے گزر ہو رہا تھا تو انہوں نے اپنے ساتھیوں کو بتایا کہ یہاں پر اللہ کے آخری نبی آئیں گے آخر الزمان نبی آئیں گے جن کے لیے کل کائنات بنی جو سارے نبیوں کے سردار ہیں. ادھر سانپ بھی بیٹھا سن رہا تھا. جب سانپ نے اتنا سنا نا تو اس نے اس غار کے اندر قیام کر لیا. 70 سوراخ بنائے. کتنے؟ 70 سوراخ بنائے. 5 10 20 30 بند بھی ہو جائیں جب حضور پاک آئے تو مجھے نکلنے میں دقت نہ ہو پریشانی نہ ہو. حضرت ابوبکر صدیق بھی پھر عشق کرتے تھے. حضرت ابوبکر صدیق نے سب سوراخ چن چن کر بند کیے. جو باقی بچ گیا اس پر اپنی ایڑی رکھ کر بیٹھ گئے اور حضور پاک کو غار کے اندر بلا لیا. جب آقا غار کے اندر تشریف لے کر آئے تو حضرت ابوبکر صدیق کی گود میں سر رکھ کر آرام فرمانے لگے. سانپ کو جب خوشبو آئی نا حضور پاک کی بلوں سے باہر نکلنے کے لیے تڑپنے لگا دیدار کے لیے ترسنے لگا. سب سوراخوں کے پاس گیا سب سوراخوں کو بند پایا. جس سوراخ کے اوپر حضرت ابوبکر صدیق اپنی ایڑی رکھ کر بیٹھے ہوئے تھے اس سوراخ کے نیچے آ گیا. راوی لکھتے ہیں کہ سانپ نے 3 مرتبہ سر سے ٹھوکر لگائی. پہلے ڈسا نے پہلے 3 دفعہ سر سے ٹھوکر لگائی کہ اپنی ایڑی کو ہٹا لے مجھے رستہ مل جائے میں دیدار مصطفیٰ کر لوں. حضرت ابوبکر صدیق کو پہلے شک تھا اب یقین ہو گیا کہ اس غار کے اندر کچھ ایسی چیز موجود ہے جو باہر نکلے گی اور ہمارے نبی کو ایذا پہنچائے گی. حضرت ابوبکر صدیق نے اپنی ایڑی کو ہٹایا نہیں مزید اور مضبوط کر لیا کہ کوئی موذی جانور نکل کر آپ کو ایذا نہ پہنچا دے. سانپ نے ڈسا بار بار ڈستا رہا. کافی روایات میں آتا ہے 5 دفعہ 6 دفعہ ڈسا. واللہ عالم اللہ کی ذات بہتر جانتی کتنی دفعہ ڈسا. سانپ نے جب ڈسا نا تو آپ اپنی جگہ سے ہلے نہیں. ہمیں کوئی سوئی لگ جائے نا کانٹا لگ جائے ہم ہل جاتے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق کو سانپ ڈستا رہا بار بار ڈستا رہا. آپ عشق مصطفیٰ میں اپنی جگہ سے ہلے نہیں کہ کہیں میرے ہلنے کی وجہ سے حضور پاک کی جاگ نہ کھل جائے آپ کی نیند میں خلل پیدا نہ ہو. جب سانپ کا زہر جسم میں صلاحیت کر گیا پھیل گیا تو اس کی تکلیف سے آپ کی مبارک آنکھوں میں سے آنسو جاری ہو گئے. جب حضرت ابوبکر صدیق کی آنکھوں میں سے آنسو جاری ہوئے تو حضور پاک گود میں سر رکھ کر آرام فرماتے. جب حضور پاک کے چہرہ اقدس پر گرے تو آپ کی جاگ کھل گئی. آپ نے جب دیکھا نا یار غار حضرت ابوبکر صدیق رو رہے ہیں اور پوچھا ابوبکر صدیق کیوں رو رہے ہو تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا آقا اور کوئی وجہ نہیں. آقا جب میں غار کے اندر آیا غار کی صفائی فرمائی غار میں کچھ سوراخ تھے کچھ بلیں تھی ان کو بند کیا. ایک سوراخ باقی بچ گیا اس پر اپنی ایڑی رکھ کر بیٹھ گیا کہ کوئی موذی جانور نکل کر آقا آپ کو ایذا نہ پہنچا دے. آقا مجھے لگتا ہے کہ مجھے کسی زہریلی چیز نے کاٹ لیا ہے. تو حضور پاک نے کہا ابوبکر صدیق اپنی ایڑی کو ہٹا لو اپنی ایڑی کو ہٹا لو. حضرت ابوبکر صدیق نے جب اپنی ایڑی کو ہٹایا تو اس میں سے سانپ نمودار ہوا.
جو حضور پاک کے سامنے بیٹھ کر چہرہ اقدس کا دیدار کرنے لگا. جب حضور پاک نے حضرت ابوبکر صدیق کو کہا نا ابوبکر صدیق اپنی ایڑی میری طرف کرو جہاں پر سانپ نے ڈسا ہوا ہے, حضرت ابوبکر صدیق نے جب اپنی ایڑی حضور پاک کی طرف کی, حضور پاک نے اپنا لعاب دہن نکالا. لعاب دہن بولتے ہیں تھوک کو, ہمارا تھوک تو تھوک ہے, ہمارے نبی کا تھوک لعاب دہن شفا والا تھوک ہے. کسی پانی میں گرے تو پانی میٹھا ہو جائے, کسی نبینا کی آنکھوں میں لگے اس کی آنکھوں کی بینائی واپس آ جائے. ہمارے نبی نے جب اپنا لعاب دہن حضرت ابوبکر صدیق کی ایڑی پر لگایا, لعاب دہن لگنے کی دیر تھی کہ حضرت ابوبکر صدیق کے جسم سے سانپ کا سارا زہر ہی ختم ہو گیا, آپ شفا یاب ہو گئے. جب آپ نے اس غار کے اندر قیام کیا, جیسے میں نے آگے آپ کو بتایا, اللہ کے حکم سے مکڑی نے جالا بنا, کبوتری نے انڈے دیے. یہ کیوں ہوا؟ حضور پاک کی حفاظت کے لیے. کفار مکہ نے نا اعلان کیا تھا کہ جو حضور پاک کے بارے میں بتائے گا اسے 100 اونٹ انعام میں دیے جائیں گے. انہوں نے ایک کھوجی چھوڑا ہوا تھا, اس نے آ کر بتایا, کھوجی کہتے ہیں مقبر کو, اس نے آ کر کفار مکہ کو بتایا کہ بھائی جس مطلوب کو آپ ڈھونڈ رہے ہیں نا وہ اس وقت فلاں پہاڑ کے اوپر ایک غار ہے, اس غار کے اندر موجود ہے. کفار مکہ نے اسے ساتھ لیا. جب اس پہاڑ کی جانب چلنے لگے نا, اس غار کی جانب چلنے لگے, تو اللہ کی ذات نے مکڑی کو حکم دیا جالا بن دو, کبوتری کو حکم دیا انڈے دے دو. جب کفار مکہ غار کے باہر آئی, یہ ماجرا دیکھا, تو آپ جس نے بتایا تھا نا کفار مکہ کو, وہ بھی ساتھ تھا, اس کے ساتھ جگڑنے لگے کہ بھائی تو نے تو بتایا تھا ہمارا مطلوب ادھر ہے. اگر کوئی غار کے اندر جاتا, جالا ٹوٹ جاتا, انڈے گر جاتے, ٹوٹ جاتے, جالا تو اتنا نازک ہوتا, تیز آندھی ہوا ہے تو ٹوٹ جاتا. کفار مکہ آپس میں باتیں کر رہے تھے تو حضرت ابوبکر صدیق غار کے اندر بیٹھے غم زدہ ہو گئے. آپ نے حضور پاک سے کہا اگر یہ غار کے قریب آ کر تھوڑا سا جھک کر دیکھیں گے یہ تو ہمیں غار کے اندر پائیں گے. حضور پاک نے بہت خوبصورت جواب دیا. آپ نے کہا لا تحسن ان اللہ معنا, ابوبکر صدیق غم نہ کھا, اللہ کی ذات ہمارے ساتھ ہے. جب کفار مکہ نے یہ ماجرا دیکھا نا تو غار کو چھوڑ کر چلے گئے. جب آپ نے اس غار کے اندر قیام کیا تو اللہ کے حکم سے مکڑی نے جالا, جب آپ نے اس غار کے اندر قیام کیا تو اس وقت حضرت اسماء بنت صدیق, حضرت ابوبکر صدیق کی بیٹی شہزادی, جن کی عمر 11 سے 12 برس تھی, ان کی ڈیوٹی لگی ہوئی تھی کہ آپ نے غار کے اندر حضور پاک کے لیے روز تازہ کھانا لے کر آنا ہے. ایک دن جب گھر سے کھانا لے کر نکلنے لگی نا تو ذہن میں خیال آیا, گھر سے باہر نکل کر دیکھو کوئی کفار مکہ تو نہیں گھوم رہے. 11-12 برس کیا عمر ہوتی ہے, بچے کو اپنے آپ کا پتہ نہیں ہوتا. پھر بھی حضرت اسماء نے بہت بڑا کردار ادا کیا. جب آپ گھر سے باہر نکلی تو کیا دیکھا, ابو جہل کفار مکہ کے ساتھ مکہ کی گلیوں میں گھوم رہا ہے. تو حضرت اسماء نے جب یہ دیکھا نا, ابو جہل نے جب یہ دیکھا تو لپک کر حضرت اسماء کی طرف آیا, پوچھنے لگا, سوال کرنے لگا, تمہارے ابا اور آخری نبی کہاں پر ہے؟ حضرت اسماء کو پتا تھا, آپ سوچ میں پڑ گئی کہ اب اس کو کیا بتاؤں, حضور پاک کے بارے میں بتانا بھی نہیں اور جھوٹ بھی نہیں بولنا, اور شریعت میں سختی سے جھوٹ بولنا منع ہے. حضرت اسماء سوچ میں پڑی ہوئی تھی. بتایا جاتا کہ اس وقت عرب کے لوگ عورتوں پر ہاتھ نہیں تھے اٹھاتے, پھر بھی اس منحول ابو جہل نے حضرت اسماء کو اتنا زوردار تھپڑ مارا کہ آپ زمین پر جا گری. پھر بھی عشق کا عالم دیکھیں کہ بتایا نہیں. حضور پاک کہاں تشریف لے گئے؟ ابو جہل جب کفار مکہ کے ساتھ واپس چلا گیا, آپ گھر کے اندر آئی, دروازے کو بند کیا. جب پھر سے کھانا لے کر نکلنے لگی نا, کھانا باندھنے کے لیے کوئی چیز نہ ملی, کوئی کپڑا نہ ملا. غریبی کا یہ عالم تھا. آپ نے اپنے سر کے دوپٹے کے 2 ٹکڑے کیے, ایک میں کھانا باندھا اور ایک سر پر لیا, اور کھانا لے کر حضور پاک کی بارگاہ میں حاضر ہو گئی. جب حضور پاک نے دیکھا نا جس کپڑے میں کھانا باندھا ہے اور جو کپڑا سر پر ہے دونوں ایک ہیں, تو آپ نے پوچھا اسماء یہ کیا ماجرا ہے؟ تو حضرت اسماء نے کہا جب میں گھر سے کھانا لے کر نکلنے لگی نا, کھانا باندھنے کے لیے کوئی چیز نہ ملی, کوئی کپڑا نہ ملا, تو میں نے اپنے سر کے دوپٹے کے 2 ٹکڑے کیے, ایک میں کھانا باندھا اور ایک سر پر لیا, اور کھانا لے کر آقا آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئی ہوں. جب حضور پاک نے یہ سنا نا تو آپ رونے لگے. آپ نے کہا ابوبکر صدیق تم بھی مجھ سے اتنی محبت کرتے ہو, تمہارے گھر والے اہل خانہ بھی مجھ سے اتنی محبت کرتے ہیں, میں ان کا اجر کیسے ادا کروں گا؟ تو حضرت ابوبکر صدیق سے آقا نے کہا ابوبکر صدیق تمہاری نیکیوں کا اجر بروز قیامت میں اللہ تعالیٰ سے لے کر دوں گا. اور حضرت اسماء سے کہا اسماء قیامت والے دن خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا جب جنتی عورتوں میں دوپٹے بانٹ رہی ہوں گی, سب جنتی عورتوں میں ایک ایک دوپٹہ بانٹا جائے گا. اور حضور پاک نے کہا اسماء میں فاطمہ کو حکم کروں گا کہ اسماء کو 2 دوپٹے دیے جائے, اسماء کو
2 दुपट्टे दिए जाएं। इनका लक़ब है 2 दुपट्टों वाली। गारे सौर में हुज़ूर पाक को खाना पहुंचाने की ये हुजरत अता हुई। अल्हम्दुलिल्लाह अभी हम मैदान अरफात के करीब आ गए। जैसे मैंने आगे आपको बताया, पहला क़याम मैदान अरफात का, और हज का सबसे बड़ा रुकन मैदान अरफात का, जिसे वकूफ़ अरफा कहा जाता है। अभी आपको छोटा सा बोर्ड दिखाऊंगा येलो कलर का। उस बोर्ड के ऊपर ना इंग्लिश में लिखा होगा अरफात स्टार्ट हेयर, और उसकी दूसरी साइड पे लिखा होगा अरफात एंड हेयर। इसी बोर्ड से अरफात की हदूद शुरू होती है और इसी बोर्ड से अरफात की हदूद खत्म होती है। जो भी हाजी हज पर आए उसका इस बोर्ड को क्रॉस करना लाजमी है। जिसने इस बोर्ड को क्रॉस कर लिया वो मैदान अरफात के अंदर दाखिल हो जाएगा। और ये बोर्ड अरफात के चारों तरफ लगे हुए हैं, वक्फे वक्फे में, थोड़े थोड़े वक्फे पे ये बोर्ड लगे हुए हैं। और बताया जाता है इस मैदान की हदूदबंदी हुज़ूर पाक ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ की। ना ये मैदान इससे बड़ा हो सकता है, ना ये इससे छोटा हो सकता है। हदीस पाक में 2 मैदानों का जिक्र है, एक मताफ का और एक अरफात का। मताफ का वो जहाँ पर हम तवाफ करते हैं, अरफात का ये। इसका जिक्र हदीस पाक में यूं है कि फॉर एग्जाम्पल बताया जाता है ना कि यहाँ 50 लाख हाजी बैठ सकता है। इधर देखे आपको बोर्ड दिखाई दे रहा होगा, इधर फॉर एग्जाम्पल बताया जाता है ना कि 50 लाख हाजी इसमें बैठ सकता है, इससे ज्यादा हाजी नहीं बैठ सकता। अगर इसमें पूरी दुनिया भी आ जाएगी ना, समा जाएगी, लोग कम पड़ जाएंगे, ये मैदान छोटा नहीं होगा। इसका जिक्र हदीस पाक में यूं है कि अगर इधर इन मैदानों में पूरी दुनिया भी आ जाएगी तो समा जाएगी, ये मैदान छोटे नहीं होंगे। अल्लाह की जात इन मैदानों को वुसअत अता फरमा देती है, खोल देती है। अभी हम मैदान अरफात के अंदर दाखिल नहीं हुए। ये जाली देख रहे हैं, इन जालियों के अंदर मैदान अरफात है। और ये वही मैदान जहां पर हशर का मैदान लगाया जाएगा। मुल्क शाम की जमीन को मैदान अरफात की जमीन के साथ मिला दिया जाएगा। हिसाबो किताब का दिन होगा, 50,000 साल दिन होगा, सवा नेजे पर सूरज होगा, तांबे की तख्ती जमीन होगी जिसके ऊपर हमें नंगे पांव खड़ा कर दिया जाएगा। हिसाबो किताब का दिन होगा। माँ बाप को औलाद का पता नहीं होगा, औलाद को माँ बाप का पता नहीं होगा, नफसा नफसी का आलम होगा। और इसी मौजू पर शायर लिखते हैं, रहमत अदल करेता थर थर कंबन, अदल करेता थर थर कंबन, मौला ऊंचिया शाना वाले, फजल करेता बख्शे जासन, मेरे जे मुंह काले। शायर लिखते हैं, मेरे मालिक को मौला अगर तूने हशर वाले दिन अदल और इंसाफ करना शुरू कर दिया तो बड़ी बड़ी शानों वाले पकड़ लिए जाएंगे, रातों को सजदा रेज होने वाले पकड़ लिए जाएंगे, इबादतें और सखावतें करने वाले पकड़ लिए जाएंगे। अगर वही तेरा करम होना शुरू हो गया तो मेरे जैसे गुनाहगार भी बख्श दिए जाएंगे। और आए आपको काबा का फजाइल सुनाता चलूं, अपनी और आपकी खुश नसीबी के बारे में बताता चलूं कि हम कितने खुश नसीब हैं। आपको खुद पर नाज होगा जब हशर का दिन लगेगा ना, तो अल्लाह की जात 70,000 फरिश्तों को हुक्म देगी, सोने की जंजीरें ले जाओ और काबा को बांध कर हशर के मैदान में ले आओ। फरिश्ते आएंगे, काबा को बांधेंगे और काबा को कहेंगे काबा चल, तुझे हशर के मैदान में लेकर चलेंगे। काबा कहेगा मैं नहीं चलता, मैं नहीं चलता जब तक मेरी दुआ को पूरा नहीं किया जाता। फजाए आसमानी से फरिश्ता निदा करेगा, काबा मांग, तो क्या मांगता है, तेरी हर दुआ को पूरा किया जाएगा। काबा अल्लाह ताला की बारगाह से दुआ मांगेगा, ऐ मेरे मालिक मौला जो दूर दूर से हाँ कलूद होते हुए हज के लिए आए, उम्रा के लिए आए, मेरी जियारत के लिए आए, ऐ मेरे मालिक मौला तो उनको बख्श दे, तो उनको बख्श दे। अल्लाह की जात फरमाएगी, जा काबा मैंने उनको बख्श दिया। फिर भी हाजी जब यहाँ आते हैं ना, गिला शिकवा करते हुए दिखाई देते हैं। हमारा रोज का काम हम देखते हैं, हाजी कहते हैं भाई हम तो लाखों रुपए लगा कर आए, हमें होटल अच्छा नहीं दिया गया, हमें खाना अच्छा टेस्टी नहीं दिया गया, हमें ट्रांसपोर्ट अच्छी नहीं दी गई, हमारे साथ उसने सलूक नहीं हुआ। भाई ये क्यों सोचते हम अल्लाह की रहमत के बारे में क्यों नहीं सोचते? अल्लाह की जात खुद फरमाती है, जिस बंदे पर मैं 100 बार रहमत की नजर डालता हूँ, कितनी बार, आवाज नहीं आ रही, 100 बार रहमत की नजर डालता हूँ, उसे मैं हज्जे काबा का दीदार नसीब फरमाता हूँ। फिर भी हम कहें कि हम लाखों रुपए लगा कर आए, तो फिर हमसे बड़ा बद नसीब इंसान कोई नहीं है। कुछ लोग हमने ऐसे भी देखे जिनके पास लाखों करोड़ों अरबों रुपए होते हैं, फिर भी वो यहाँ आ नहीं सकते। और इसी मौजू पर शायर लिखते हैं, रहमत दादर या इलाही हर दम वगदा तेरा, जे एक कतरा बख्शे मैनू कम बन जाता है मेरा। शायर लिखते हैं, मेरे मालिक मौला तेरा रहमत का दरिया हर वक्त जारी हो साड़ी है, अगर उसमें से एक कतरा नवाज दे तो मेरा काम बन जाए। हमें तो 100 कतरों से नवाजा गया, हम पर 100 बार रहमत की नजर डाली गई, फिर जाकर हमें हज काबा का
دیدار نصیب ہوا. پتہ نہیں ہم نے زندگی میں کون سے ایسے عمل کیے جو اللہ کی ذات کو پسند آئے. اللہ کی ذات نے ہم پر 100 بار رحمت کی نظر ڈالی, پھر جا کر ہمیں حج کعبہ کا دیدار نصیب ہوا. پھر بھی ہم کہیں کہ ہم لاکھوں روپے لگا کر آئے. یہاں پیسوں سے کوئی نہیں آتا, یہاں صرف اللہ کی رحمت سے بندہ آتا ہے. کچھ لوگ ہم نے ایسے بھی دیکھے جو میں بتاتے ہیں بھائی ہمارے پاس 1 روپیہ بھی نہیں تھا, پھر بھی اللہ کی ذات نے ہمیں اپنے گھر میں بلایا, اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائی, عمرے جیسی نعمت سے نوازا, حج جیسی نعمت سے نوازا. ابھی یہ دیکھیں آپ کو سامنے یلو کلر کا بورڈ دکھائی دے رہا ہے ادھر. یہ بورڈ جیسے کراس کریں گے ہم میدان عرفات میں داخل ہو جائیں گے. سب آج کہیں گے الحمدللہ. یہ بورڈ آپ نے دیکھا ہے, انشاءاللہ اسے جیسے کراس کریں گے نا ادھر سے میدان عرفات کے اندر چلے جائیں گے. جیسے اس سائیڈ سے اس سائیڈ پہ آئیں گے میدان عرفات سے باہر نکل جائیں گے. اس کی دوسری سائیڈ پہ غور کیجئے گا, عرفات اینڈ ہیئر لکھا ہوگا. سب آجی کہتے ہیں الحمدللہ ہم میدان عرفات میں داخل ہو گئے.